अस्सलाम वालेकुम सादिया, कैसी हैं आप? ठीक हैं? ठीक है। सबसे पहले सादिया आप अपना तारुफ करवाएं और अपना जर्नी शेयर करें हमारे साथ थोड़ा सा, देन फिर हम आगे बात करते हैं। जी, मेरा नाम डॉक्टर सादिया है। आई करेंटली वर्क विद ख्वाजा सर सोसाइटी एज एन एडवोकेसी पार्टनरशिप्स मैनेजर, और उसके अलावा आई सुपरवाइज देयर क्लिनिक। और जर्नी थोड़ी सी इस तरह से कि I never wanted to be a doctor, but then again here I am। और उसमें ये है कि I studied from King Edward, और उसके अलावा अभी currently I'm pursuing my masters in public health, because obviously ये एक niche है जो थोड़ी सी कह लें कि मज़ीद इंक्लूसिव हो सकती है, मज़ीद उस पर काम हो सकता है, because prevention is better than cure। हमारे माशरे में ट्रांसजेंडर अफराद से मुतालिक कौन कौन से ऐसे वहम हैं जो लोग बोलते भी हैं, लोग कहते भी हैं और उनके बारे में बात करते भी हैं? अच्छा, इस पे ना मैं थोड़ा सा चाहूँगी कि हम हिस्ट्री की बैकग्राउंड पे जाएं और वो ये देखें कि प्री कलोनियल एरा वाले टाइम पे जो ख्वाजा सरा या ट्रांसजेंडर अफराद थे वो बाकायदा गवर्नर भी थे, वो बाकायदा वज़ीर भी थे, कमांडर भी थे। लेकिन ड्यू टू के लोग अंग्रेज़ों का आना पाकिस्तान सब कॉन्टिनेंट में उस वक्तों में, और उसके बाद इवेंचुअली जो क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट पास हुआ था, उसके बाद ना उस क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट पास करने का अंग्रेज़ों का मकसद ये था कि हम क्या नाम है इन लोगों को बड़ी पोजीशन से एक तो नीचे ले आएँ ट्रांसजेंडर पर्सनस को, उसके अलावा साथ साथ ये कि हम उनको मॉरली करप्ट शो करें। और वो जो एक कलोनियल लेगेसी है वो चाहे अंग्रेज़ पाकिस्तान छोड़ के चले गए, लेकिन वो अभी भी हमारे माइंड्स में बैठी हुई है। हम अभी भी ट्रांसजेंडर पर्सनस को मॉरली करप्ट समझते हैं, ये समझते हैं कि ये इस्लाम के ख़िलाफ़ है, ये कह लो इंसानियत के ख़िलाफ़ है। तो वो जो माइंडसेट है वो अभी भी प्रेवलेंट है, और उसी की बेस पे सोशल एक्सक्लूजन है, सारा स्टिग्मा चल रहा है, एंड दैट इज़ लाइक समथिंग वी नीड टू लुक इनटू। और ऑब्वियसली इस्लाम इज़ अ कह लो मेजर रिलीजन, तो मैं यही पॉइंट करूँगी कि हमें रिलीजियस टेक्स्ट की मिस इंटरप्रिटेशन पे फोकस नहीं करना चाहिए। अब मैं इस पर थोड़ा सा ये रखना चाहूँगी कि हमें इमाम तंतवी, इमाम ख़ुमैनी के फतवों पे पढ़ने की ज़रूरत है कि जब मरियम मलकूरा जो ईरान में बाकायदा एक ट्रांसजेंडर पर्सन है, वो इमाम ख़ुमैनी के पास जाके अपने हक़ के लिए बात कर सकती हैं, तो दैट इज़ समथिंग वी कैन ऑब्वियसली रेप्लिकेट इन पाकिस्तान एज़ वेल। और बहुत सी चीज़ें हैं जो अगर मज़हब के हिसाब से हम देखें तो अगर वो मज़हब में मौजूद नहीं होती तो उन मुद्दों पे, उन टॉपिक्स के ऊपर बाकायदा इजमा होता है। ये नहीं कि हर इंसान अपना फ़ैसला ख़ुद कर ले कि इस इंसान के साथ मस्जिद को ज़िंदा रखना है कि मारना है, तो दैट इज़ रियली प्रॉब्लमेटिक। क्योंकि फ़ैसला करने से पहले अगर हम ख़ुद फ़ैसला करना शुरू कर देंगे तो वो मसला हमारे लिए क्रिएट करता है। जी, ट्रांसफॉर्मेशन पर मैं इस तरह से थोड़ा सा बात करूँगी कि वाई आई स्टार्टेड वर्किंग फॉर ट्रांसजेंडर कम्युनिटी एंड ट्रांसजेंडर राइट्स, बिकॉज देयर आर नो गुड रोल मॉडल्स एंड वी रियली नीड गुड रोल मॉडल्स, ताकि फैमिलीज़ को पता हो कि आप एक ख्वाजा सरा पर्सन या ट्रांसजेंडर पर्सन होने के बावजूद भी एक अच्छी पोजीशन पर आ सकते हैं। आप एक डॉक्टर बन सकते हैं, आप एक इंजीनियर बन सकते हैं, एंड दैट इज़ समथिंग दैट वुड ऑब्वियसली इंस्टिल कम्युनिटीज़ एंड सोसाइटीज़ के वो अपनी कह लो ट्रांसजेंडर बच्चे की ओनरशिप लें, एंड दैट इज़ रियली इम्पॉर्टेंट। मिथ्स जो है वो यही है कि एक तो वो समझते हैं कि ये मुकम्मल लाइक बीइंग ट्रांसजेंडर इज़ अ चॉइस, तो दैट इज़ क्लियरली नॉट। क्योंकि इफ़ यू आर सेइंग कि बीइंग चूजिंग का ऑप्शन हमारे पास है, तो आर यू गाइज चूजिंग टू बी अ सिस मैन और अ सिस वुमन? नो, दैट इज़ समथिंग जो कि लाइक इनहेरेंटली इनेटली हम सब में आ रहा है, जेनेटिकली आप कह सकते हैं। तो ऑब्वियसली उसको आप कभी भी वो नहीं कर सकते, और नोबडी वांट्स टू वेयर वुमन क्लोथिंग इन एन ओपन स्पेस एंड बी क्रिटिसाइज्ड अबाउट इट। तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है। अब हम जो जज करते हैं वो जज इस सेंस में करते हैं कि ये लोग गलत कामों में मुलव्वस है, ऐसे काम करते हैं जिससे हमारा माशरा ख़राब हो रहा है। तो मैं ये इस पे यही कहूँगी कि हमने, हमारे माशरे ने हम लोगों को क्या कह लो अपॉर्चुनिटीज़ दी हैं कि दैट वी एज इंडिविजुअल्स कैन ग्रो एंड फ्लरिश। हम ऑब्वियसली देयर आर स्पेसेस जहाँ पे बात की जाती है कि ख्वाजा सरा अफराद को भीख मांगना या गलत काम करना छोड़ देना चाहिए और वो सही काम करें। सही काम है क्या? सही काम करने के लिए हमें कहाँ जाना होगा? कोई मतलब अपॉर्चुनिटीज़ हैं तो वो मेंशन करें, बट देयर आर नन। क्योंकि जो कोई भी हम इससे स्टेप आउट करके
کسی فیکٹری میں کسی کارپوریٹ سیکٹر میں جاب کرتا ہے تو وہاں پہ دے آر سیکشولی ہراسڈ، باقاعدہ ایکسپلائٹ کرتے ہیں ان کو. اور اگر آپ کسی کے گھر میں صاف صفائی یا کھانا بنانے کی جاب دیکھتے ہیں نا تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ دے پے اس لیس، ویری کلیئرلی دے پے اس لیس. جہاں پہ آپ کو 6,000 ایک ہاؤس ہیلپ کو دے رہے ہیں تو اگر وہ ہاؤس ہیلپ ٹرانس وومن ہوگی تو دے وڈ پے 3,000، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے اس کے علاوہ اور کوئی نہیں کرنا، کیونکہ کسی اور نے اس کو اپنے گھر کام نہیں کرنے دینا. تو دیٹ از سم تھنگ وی ریلی نیڈ ٹو لک انٹو ایز ویل. 2018 میں جو ایکٹ آیا ہے اس میں خواجہ سرا کو جو ہے ان کی پہچان اس میں دی گئی ہے، ان کی شہریت کو قبول کیا گیا ہے. اس حوالے سے تھوڑا سا آپ ہمیں ذرا بتائیں کہ اس میں کیا جو ہے وہ چیزیں ہیں اور اس میں کیا کیا فوائد ہیں ان کے لیے، خواجہ سرا لوگوں کے لیے. جی اچھا، اس قانون کے اوپر ہم بات کریں تو اٹ از این امپورٹنٹ لا. 2018 میں پاس ہوا. اٹ گیوز اس دا رائٹ ٹو سٹیزنشپ، امپلائمنٹ، ایجوکیشن، اور یہ کہ لائک ہمارے ساتھ کسی بھی قسم کی ڈسکرمنیشن یا ہراسمنٹ نہ کی جائے. اور بہت سارے 3 سے 4 اداروں کو لائک انہوں نے اپوائنٹ بھی کیا کہ اف دیر آر اینی کیسز آف ہراسمنٹ یا ڈسکرمنیشن تو ہم اوبیسلی ادھر رپورٹ کر سکتے ہیں. بٹ دا گڈ تھنگ اباؤٹ اٹ کہ 2018 کے بعد ہی انیشلی بہت پازیٹیو چینج آیا تھا 19-20 میں، لیکن جیسے ہی وہ قانون کو دوبارہ چیلنج کیا گیا فیڈرل شریعہ کورٹ میں تو جو خواجہ سرا افراد کے لیے قانون پاس ہوا ہے، اگر ہم اس پہ بات کریں تو اس کے جو امپورٹنٹ کلازز ہیں وہ یہی ہیں: رائٹ ٹو سٹیزنشپ، انہیریٹنس، ایجوکیشن، امپلائمنٹ. اور یہ کہ انہی اپرچونیٹیز میں سے کسی بھی جگہ پہ اگر ان کو کسی بھی قسم کی ہراسمنٹ یا ڈسکرمنیشن فیس کرنی پڑتی ہے تو اس پہ اوبویسلی ایکٹیو اور اکاؤنٹیبلٹی کو انشور کیا جائے گا. اور بٹ دین اگین دا ویئرڈ یا ریئل ریالٹی از کہ 2020-21 میں یہی قانون کو دوبارہ چیلنج کرنے کی وجہ سے جو بھی جتنی بھی بہتری، جتنی بھی امپرومنٹ یا اپرچونیٹیز آئی تھیں وہ واپس ختم ہو گئی ہیں. اور اب ٹرانسجینڈر کمیونٹی ارسپیکٹیو آف کہ وہ کتنی پڑھی لکھی ہیں کتنی نہیں، دے آر فورسڈ انٹو کہ وہ لوگ سیکس ورک کریں، یا سیکس ورک بول سکتے ہیں نا، ہاں، دے آر فورسڈ انٹو پروسٹیٹیوشن، پرائیویٹ پارٹیز اینڈ بیگنگ. بٹ دین اگین ہم کہتے ہیں کہ یہ کام غلط ہے. اگر یہ کام غلط ہے اینڈ آئی ڈو بلیو کہ یہ غلط ہے تو آپ ہمارے لیے صحیح اپرچونیٹیز ہم سے کیوں روک رہے ہیں؟ اچھا چلیے یہ بتائیں کہ آپ کے اس ایکٹ میں جو ہے وہ انہیریٹنس پہ بھی بات ہوئی ہے کہ خواجہ سرا کو وراثت میں حصہ ملے گا یا نہیں؟ جی، اس میں اوبویسلی انہیریٹنس بھی انکلوڈیڈ ہے، لیکن اس میں پرابلم یہ ہے کہ ریالٹی چیک یہی ہے کہ اکثر فیملیز جو ہیں وہ ڈس آن کر دیتی ہیں. although وی بلیو کہ شریعہ کے طور پہ جو ڈویژن ہونی چاہیے وہ اٹ از دیئر، بٹ وہ کہتے ہیں کہ چونکہ اگر ایک پیرنٹ ہے یا فادر ہے وہیں ڈس آن کر دے کہ یہ ہماری اولاد نہیں ہے تو اوبویسلی اس بندے کو یا اس خواجہ سرا افراد سے اس کا جائیداد کا، انہیریٹنس کا بھی حق اس سے چھین لیا جاتا ہے. اینڈ اف فار سم ریزن کہ وہ ڈویژن ہوتی بھی ہے تو اکثر دفعہ پہ یہ ہوتا ہے کہ اس کے جو باقی سبلنگز ہیں نا وہ اس کو ڈس اونڈ یا اپنی فیملی ٹری میں سے سپریٹ کر دیتے ہیں، تو جس کی وجہ سے اس کو انہیریٹنس نہیں ملتی. اندر بگ پرابلم از کہ اکثر جو بچے خواجہ سرا بچپن میں ہی اپنے گھر چھوڑ کے آ جاتے ہیں. اردو نادر کی طرف سے یہ سہولت ہے کہ ان کو ہم آئی ڈی کارڈ بنوا دیتے ہیں، لیکن جب آئی ڈی کارڈ بنواتے ہیں تو اس پہ اگر اب آپ کی فیملی سے کوئی نہیں آ رہا تو ابو کے نام پہ آپ اپنے گرو کا نام لکھوا سکتے ہیں. تو جیسے ہی اوبویسلی آپ کی فیملی ٹری میں گرو کا نام آ جائے گا تو پرابلم کیا ہوگی کہ آپ کی جو ایکچوئل فیملی ہے آپ اس ٹری سے ہی ختم ہو رہے ہو. تو although it is a benefit کہ ہم سٹیزنشپ تو رکھ رہے ہیں لیکن اسی وقت اسی بچے سے ہم اس کی جائیداد یا اس کی انہیریٹنس کا جو رائٹ ہے وہ بھی چھین لیتے ہیں. تو یہ ہے کہ ہر دفعہ ہر جگہ پہ ہمیں کیا نام ہے نیگوشیشن نہیں کرنی. ہم بھی اتنے ہی انسان ہیں جتنے آپ لوگ، اور ہمیں بھی وہی سب حق ملنے چاہیے جو آپ لوگوں کو. اور یہ کہ ایک سپریٹ قانون کی کبھی بھی ضرورت نہیں تھی. اگر آلریڈی ایگزسٹنگ کانسٹیٹیوشن میں ہی اگر کہہ لیں سب کو جو حق سب کے ہیں ایز سٹیزنز وہ دیے جائیں تو ہمیں انڈیویجولی ہر کہہ لو گروپ کے لیے، ہر جینڈر یا ہر ریس ریلیجن کے لیے سپریٹ کلازز یا سپریٹ ایکٹس پاس کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. اچھا سعدیہ مجھے یہ بتائیے کہ ٹرانسجینڈر جب بچہ پیدا ہوتا ہے، جب فیملی کو پتہ چلتا ہے کہ جی یہ ایک خواجہ سرا بچہ ہے، تو فیملی یا خاندان والے اس کو ایکسیپٹ کیوں نہیں کرتے؟ اس کی کیا وجوہات ہیں؟
اس میں یہ بات کہوں گی کہ کوئی بھی ماں باپ اپنی اولاد کو اپنے آپ سے جدا نہیں کرتے، چاہے جسم کا، اب کوئی بھی اپنے حصہ تو نہیں نا تن سے جدا کرتا. تو اسی طرح یہ ہے کہ یہ سوسائٹل پریشر ہوتا ہے، یہ خوف ہوتا ہے کہ صرف اگر ہم اپنا خواجہ سرا بچے کو اونرشپ دیتے ہیں یا اس کو گھر میں رکھتے ہیں تو کل کو اس کے جو باقی بہن ہیں یا بھائی ہیں ان کے رشتے نہیں ہوں گے. معاشرے میں ایک وہ غیرت کا جو آنر بیس سسٹم ہے کہ یہ ہماری آنر کے خلاف ہوگا، کوئی غلط کام نہ کر دے. تو یہ پرابلمز ہیں جو فیملی اونرشپ پہ افیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ایونچولی ریجیکشن میں کنورٹ ہوتا ہے. اور اس میں ایک اور خوف تھوڑا سا یہ بھی ہوتا ہے کہ اکثر مائیں صرف اس ڈر سے کہ گھر میں موجود دوسرے کزنز یا چاچا یا ماما جو ہیں وہ اس بچے کو سیکشولی ایکسپلائٹ نہ کریں تو بہتر ہے کہ وہ اس گھر سے چلا جائے. لیکن بات ہوئی ہے کہ گھر سے نکالے لوگ صرف اس بات کا خوف کہ لوگ کیا کہیں گے، یہ جو ذہن میں بیٹھ جاتے ہیں نا اکثر امی ابو کے، وہیں پیرنٹس ہوتے ہیں وہ اپنے اس بچے کو گھر سے نکلنے پہ مجبور کر دیتے ہیں. اور یہ وہی بات ہے کہ if you do not fit in a label, if you do not fit in a box، کہ آیا آپ لڑکے ہو لڑکی ہو تو پھر آپ کا فیوچر ہی کینسل ہے، آپ ایک ریجیکٹڈ وہ انوملی کے طور پہ ٹریٹ کیے جاتے ہو. اور انوملیز irrespective of انوملیز ہیں تو سارے انسان ہی نا. اگر obviously گھر سے نکال دیے جاؤ گے تو اگر ایک سوشل کے لیے پروٹیکشن سسٹم نہیں ہے ان پلیس تو وہیں بچے گھر سے نکل کے سیکشولی ایکسپلائٹ ہوتے ہیں، ان کو لائک ایون سروائیول سیکس کرنا پڑتا ہے. ہم ایونچولی ان کا ریاکشن دیکھتے ہیں کہ یہ جو شخص ہے یہ غلط ہے، لیکن ہم وہ نہیں دیکھتے کہ اس شخص کو بنانے میں ہم لوگ اینڈ پروڈکٹ یا اس ریاکشن کے اوپر اتنا فوکسڈ ہوتے ہیں کہ یہ جو خواجہ سرا افراد ہیں یہ غلط کاموں میں ملوث ہیں، یہ اکیلے معاشرے میں بگاڑ پیدا کر رہے ہیں. لیکن ہم وہ حالات، وہ سرکمسٹانسز نہیں دیکھتے کہ اس بچے کو وہاں تک لانے میں کن لوگوں کا، کن چیزوں کا، کن کے لے کے سسٹمز کی کہ لو غلطی ہے کہ وہ لوگ اب ایسے ہیں. and I'm really sorry to say کہ we failed as a society if a 12-year kid has to feed their own belly. ہم کہتے ہیں کہ لائک وہ پڑھتے کیوں نہیں ہیں، لیکن جب آپ کو مطلب اس بات کی ٹینشن ہو نا کہ we have failed as a society. اگر ایک 12 سال کے بچے کو تعلیم چھوڑ کے، گھر کی پروٹیکشن چھوڑ کے، روڈوں پر اس کو اپنی پیٹ کی بھوک ختم کرنے کے لیے ہر طرح کا کام کرنا پڑے تو وی ہیو فیلڈ ایز اے سوسائٹی. ہم خواجہ سرا افراد کو بلیم کر رہے ہیں کہ جی کہ وہ معاشرے میں بگاڑ پیدا کر رہے ہیں، وہ پروسٹیٹیوشن کر رہے ہیں، وہ لوگوں کو انوائٹ کرتے ہیں انٹو دس. بٹ کبھی ہم نے یہ کیوں نہیں سوچتے کہ اگر ان کے پاس کوئی آئے گا نہیں اس کام کے لیے تو وہ خود بخود ادر سورسز آف انکم کو بھی دیکھ سکتے ہیں. ہم اس کلائنٹ کو کیوں نہیں، اس مرد کو کیوں نہیں پوچھتے جو یہ چیزوں میں اتنے ہی انگیجڈ ہیں، ایکولی انوالوڈ ہیں. بیکاز مینیپولیشن، ایکسپلائٹیشن شروع ہی تب ہوگی جب اسی چیزوں کی مارکیٹ ان پلیس ہوگی. ہم کہتے ہیں کہ یہ جب بھی خواجہ سرا لوگوں کی بات ہوتی ہے تو میں نے ہمیشہ یہی سنا ہے کہ آپ کی کمیونٹی، لیکن جب کبھی ایک مرد یا ایک عورت کی بات ہوتی ہے نا تو وہ کہتے ہیں کہ ہماری عورتیں ہمارے مرد. تو کیا ہم آپ کے معاشرے کا حصہ نہیں ہیں؟ تو اوبویسلی یہ چیزیں ہیں جو پریشان کرتی ہیں، یہ سوال ہیں جن کا جواب ملتا نہیں ہے. اور بہتر یہی ہو کہ آپ لوگ خود اپنے آپ سے پوچھیں کہ کیا ایک خواجہ سرا کسی کے اولاد نہیں ہے، کسی کے بہن بھائی نہیں ہے، یا ہم انسان کے درجے پر ہی ابھی تک نہیں پہنچے کہ ہم بھی اکیلے اس برابری پہ آ سکیں. کیونکہ میں یہ دیکھتی ہوں کہ میرے برابر کے جو لوگ ہیں نا ان کی فیملیز ہیں. میں ہمیشہ یہی سوچتی ہوں کہ جو میرے کولیگز تھے یا پیئرز ہیں یا میرے کنٹمپریریز ہیں، میرے کلاس فیلوز ہیں، اب ان کی فیملیز ہیں. بٹ ویئر ڈو آئی اسٹینڈ؟ سادیہ، جیسے بھی آپ نے مجھے بتایا کہ فیملی کی طرف سے، سوسائٹی کی طرف سے ٹرانسجینڈر پرسن پہ کافی جو ہے وہ مطلب پریشر بھی ہوتا ہے اور چیزیں بھی سامنے آتی ہیں. ان سارے پریشرز کو یا ان ساری کہیں ایشو کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کیسے ہیلتھ کے کیسے ایشو ان کو ہوتے ہیں، وہ ذرا اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیں، اس پہ تھوڑا مجھے بتائیں.
जी अच्छा, सेहत एक ऑब्वियसली इम्पॉर्टेंट फंडामेंटल राइट है फॉर एवरी पर्सन। अब उसके ऊपर अगर हम बात करें तो जैसे मैं अभी क्लिनिक में काम करती हूँ, वहाँ पे आई हैव टू डील विद ट्रांसजेंडर क्लाइंट्स जो अपनी किसी भी किस्म की प्रॉब्लम्स लेकर आते हैं। अगर तो वो उसी क्लिनिक में रिजॉल्व हो सकते हैं तो ऑब्वियसली आई गिव देम, रिकमेंड देम द मेडिकेशन दे शुड बी यूजिंग। लेकिन अक्सर दफ़ा पे ना हमें रेफरल्स करने पड़ते हैं क्योंकि वो ऑब्वियसली सर्जिकल केसेस हो सकते हैं या स्पेशलिस्ट केयर वो चाहते होते हैं। अब वहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम आता है। प्रॉब्लम इस तरह से आता है कि जब मैं उनको बताती हूँ कि आपने जनरल हॉस्पिटल या जना या म्यो हॉस्पिटल जाना है, तो वो थोड़ा सा डर इस सेंस में जाते हैं कि वहाँ पे हमारे साथ क्या होगा क्या नहीं होगा। क्योंकि हमारी अक्सर जो PLHIV क्लाइंट्स हैं वो अपनी दवाई लेने के लिए जब ART सेंटर जाते हैं तो उनको ऑब्वियसली उन्हीं सारी चीज़ों से गुजरना पड़ता है जो किसी भी आम पेशेंट को गुजरना पड़ेगा कि पहले पर्ची बनेगी फिर चेक होगा। अब अगर आपको पर्ची के काउंटर पे ही कह दें कि आपकी मतलब लाइन ही नहीं है, या मर्दों में खड़े हो जाओ या ख़वातीन में खड़े हो जाओ, तो वो वहाँ पर ही वो बेचारी ख्वाजा सरा बेचारी ट्रांसजेंडर वुमेन जो है वो परेशान इस सेंस में हो जाती है कि अगर मैं लड़कों की लाइन में खड़ी होंगी तो लड़के मुझे तंग करेंगे, लड़कियों की लाइन में खड़ी होंगी तो लड़कियां मुझे कहेंगी कि तुम मर्द हो, तुम ये हो, और इस तरह की बातें होती हैं। अभी रिसेंटली मेरी एक काउंसलर जो एक PLHIV क्लाइंट के साथ गई थी ना, तो वहाँ बाकायदा एक बुज़ुर्ग थे जो कि उनको बाकायदा हरास कर रहे थे, और हरास करते वक्त जब उस काउंसलर ने उसको कहा कि अंकल या थोड़ा तमीज़ कर लें या इंसान बन जाएं, तो उन्होंने उसी वक्त उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया कि मेरा फ़ोन इसने चोरी किया है। वहाँ मौजूद सब कोई बंदा नहीं आया उनकी सपोर्ट में, उल्टा सब वो बाबा जी की बात मानने पे खड़े हो गए कि जी कि हाँ बाबा जी सच्चे हैं, ये सब झूठे हैं। और उसी वक्त उन्होंने 15 पे कॉल की और वहाँ मौजूद जो कि लो खिदमत मरकज़ था उधर से पुलिस आई है हॉस्पिटल के अंदर, तो उनको पकड़ के ले गई और उन सबको कहते हैं कि चलो बताओ तुम लोगों में से किसको HIV है किसको नहीं। तो जब वो काउंसलर ने कहा जो कि ख़ुद एक ट्रांसजेंडर पर्सन है, उसने कहा कि ये सवाल करना आपका बनता नहीं है, ये बाकायदा एक मेडिकल हिस्ट्री है जिसको डिस्क्लोज नहीं कर सकते। तो कहता तू मनु हुण दसेंगा कि की करना है तो की नहीं करना। तो अब जब ये लैंग्वेज यूज़ करना शुरू कर देंगे तो ऑब्वियसली वहाँ मौजूद कोई भी बंदा होगा वो डर जाएगा। और जब ऑब्वियसली उस वक्त उसको कॉल करने की मतलब फैसिलिटी मिली, तब जाके उसने एक फेलो ट्रांस को कॉल किया जो कि थोड़ी समझदार थी, उन्होंने बात की, फिर जाके मामला रिजॉल्व हुआ। अदरवाइज़ उनको चुपचाप जेल थी। और एक ख्वाजा सरा शख्स FIR कट जाए उसके पीछे जाने वाला बहुत कम लोग हैं। ठीक है, हमारे जनाजे पड़े रहें जी। उर्दू पॉलिसी पास हुई थी जिसमें उन्होंने कहा था कि हर वार्ड में एक बेड अलॉट होगा ख्वाजा सरा पर्सन को अगर वो एडमिट होते हैं तो, लेकिन वो चीज़ कभी भी इम्प्लीमेंट होने तक आती नहीं है। अक्सर मैंने एक दफ़ा एक केस देखा था जिसमें उन्होंने एडमिट तो कर लिया था लेकिन उस ख्वाजा सरा को बेड ही उन्होंने उधर दिया था जहाँ बिल्कुल ये साथ ही कूड़े की डस्टबिन थी। ये लाइक उनका लेवल है ऑफ केयर का टूवर्ड्स द कम्युनिटी। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि जब आपको मेडिकल करिकुलम में कुछ भी नहीं बताया जाए कि ट्रांसजेंडर पर्सन क्या होते हैं क्या नहीं होते, उनकी क्या एनाटमी फिजियोलॉजी होती है, तो आप कभी भी उनको केटर नहीं करोगे। आप यही समझोगे कि ये माशरे में बिगाड़ है, और जो बिगाड़ होता है उसको ऑब्वियसली उसके ना बेसिक राइट्स होते हैं, ना उसकी कोई हेल्थ कंसर्न्स हो सकते हैं, ना कुछ हो सकते हैं। क्योंकि अक्सर जो मेरे PLHIV क्लाइंट्स हैं भी वो कहते हैं कि हम घर रह के मरना कबूल करेंगे बजाय ये कि हॉस्पिटल जाके ज़लील हो, जो कि एक बहुत बड़ा एक्टिव कंसर्न है। और ये कि एक बाकायदा हमारी ट्रांसजेंडर फेलो थी जो कि एक हॉस्पिटल में एडमिट रही हैं इतना अरसा। अब उसमें प्रॉब्लम क्या आई कि जब वो फौत हुई उसकी लाश रिसीव करने कोई नहीं था आ रहा। उसकी फैमिली वालों तक को कॉल की कि अगर आप अपने उधर कब्रिस्तान में दफनाना चाहते हैं तो आप लेके जा सकते हैं। उन्होंने कहा कि हम तो इस नाम के बंदे को जानते ही नहीं हैं। ठीक है, वो फिर इवेंचुअली कम्युनिटी ने ख़ुद स्टेप इन किया, उसकी वहाँ से कहले बॉडी को रिकवर कराया हॉस्पिटल से और वो ख़ुद दफना दिया। और ये लाइक अलमिया है कि एज ए ह्यूमन बीइंग ज़िंदा होते वक्त भी कोई ध्यान नहीं है और मरने के बाद भी कोई ध्यान नहीं है।
جیسے بھی آپ نے کہا کہ جو خواجہ اسرار تھے ان کی لاش لینے کوئی نہیں آیا، تو ہمارے ایکسپیرینس میں نا بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، ہم ایسے بہت سارے لوگوں کو جانتے ہیں جو اپنی فیملیوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، پیچھے ان کو مطلب پال رہے ہیں، اپنے بہن بھائیوں کی شادیاں کر رہے ہیں، اپنے ماں باپ کی ہیلتھ کو لے کے کافی کانشیس ہیں. تو مجھے یہ بتائیے کہ اس جو لوگ مطلب پیسہ لے رہے ہیں اپنے ان بچوں سے، تو پھر ان کو اس ٹائم پہ جب ان کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ کیوں نہیں آ رہے؟ کیا وجوہات ہیں؟ اس میں یہی کہوں گی کہ ایز اے پیرنٹ آپ کو ایک شرابی اولاد قبول ہے، چور ڈاکو اولاد قبول ہے، نافرمان اولاد قبول ہے، لیکن ایک خواجہ سرا اولاد قبول نہیں ہوتی. اب اس میں یہ ہے کہ وہ گھر سے تو نکال دیں گے، لیکن وہ ایک کہہ لے کہ ایکسپیکٹیشن رہتی ہے کہ جی کہ تم چاہے گھر میں نہیں ہو لیکن یو ہیو ٹو سپورٹ دا فیملی. اب میں ٹرانسجینڈر لوگوں کو جانتی ہوں جو باقاعدہ ناچ کے کماتی ہیں، ٹھیک ہے، اور اس میں سے صرف 10 سے 20 ہزار رکھ کے باقی جتنے پیسے ہیں وہ گھر جاتے ہیں. اب وہ گھر جاتے ہیں چاہے وہ 1 لاکھ ہے 2 لاکھ ہے، وہ گھر جا رہا ہے. انہی پیسوں میں وہ لوگ اب کہہ لو کہ بیٹے کو دکان بھی ڈال کے دے رہے ہیں تاکہ جو ان کا کہہ لو نکما بیٹا ہے وہ کما سکے، اور وہ دکان بھی بند ہو جاتی ہے اکثر دفعہ پہ. بیٹی کی شادی ہو رہی ہے، لیکن المیہ یہ ہے کہ شادی اگر ہو بھی رہی ہے نا تو وہ کہیں گے کہ تم نے نہیں آنا. ابھی ریسنٹلی میں نے ایک سنا تھا واقعہ جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اس مطلب ٹرانسجینڈر عورت کے کہ اس کے کیا نام ہے گھر میں ابو فوت ہو گئے تھے، تو چونکہ وہ گھر کو سپورٹ کر رہی تھی تو اس کو رات کے اندھیرے میں بلا کے کہا کہ ابو کو دیکھ لو، اور جب تم نے دیکھ لیا تو تم چلی جاؤ، ٹھیک ہے، کیونکہ صبح ان کا جنازہ ہے اور ہم نہیں چاہتے کہ تم یہاں موجود ہو. اب ایز اے سوسائٹی اس میں میں حیران ہوتی ہوں کہ ہم کتنے مٹیریلسٹک ہو گئے ہیں کہ اولاد کو بھی جیسی بھی ہے اس کو ہم ایز اے سورس آف انکم تو ٹریٹ کر رہے ہیں، لیکن ہم اس کو اس کے ڈیو رائٹس نہیں دے رہے، صرف اس لیے کہ اگر یہ صبح جنازے میں موجود ہوگی تو لوگ کیا کہیں گے. ٹھیک ہے، لوگ یہ کہیں گے کہ اے کہ نام ہے یہ کیا چیز ہے، یہ کیا نہیں ہے. لیکن کیا ہمارا اتنا حق نہیں ہے کہ ہم اپنے بہن بھائیوں کی شادیوں میں، اپنے اماں ابا کے جنازوں میں اس طرح ہی شریک ہوں جس طرح باقی کوئی اور اولاد ہوتی ہے؟ کیا ہمارے معاشرے میں خواجہ اسرار کو جنسی تشدد کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ اس کی مین وجوہات بتائیے کہ کہاں سے یہ شروع ہوتا ہے اور کیوں؟ اس میں بہت بڑا ریالٹی چیک یہی ہے کہ اوبویسلی جو شخص غریب ہے اس کو معاشرے نے بھی دتکار دیا ہے، اس کے پاس کمانے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے، تو اس کے پاس اور کیا آپشن بچے گا جب تک کہ وہ غلط کاموں میں ملوث نہ ہو. اب ایسے لوگوں کو مرد حضرات ایکسپلائٹ کرتے ہیں کیونکہ دس از این اپرچونٹی فار دیم کہ جی کہ ہاں اچھا یہ کچھ بھی کرے گی کیونکہ اس کو اپنا پیٹ پالنا ہے، یہ کچھ بھی کرے گی کیونکہ اس نے اوبویسلی اپنا خرچہ دیکھنا ہے، کیونکہ اگر سر پہ چھت نہیں ہوگی تو آپ اوبویسلی اپنے آپ کو نہ محسوس کرتے ہو نہ آپ کچھ کر سکتے ہو. اور یہی ریزن بنتی ہے کہ موسٹ آف دا ٹرانس پیپل دے آر فورسڈ انٹو سروائیول سیکس اس سینس میں کہ اور کوئی ہمارے پاس ذریعہ معاش نہیں ہے. لوگ کہہ لو کہ جہاں کہیں پہ بھی آپ جاؤ، چاہے وہ بس اسٹاپ ہے، بس ٹرمینل ہے، ایئرپورٹ تک اگر آپ بات کرو نا تو لوگ آپ کو اس نظروں سے دیکھتے ہیں کہ یہ کیا چیز ہے، کہ یہ مطلب ہم میں سے نہیں ہے. حالانکہ میرے بھی اتنی آنکھیں ہیں، میرے بھی اتنے ہاتھ ہیں، میری بھی اتنی ٹانگیں جتنا آپ لوگوں کی ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ چونکہ میں مختلف دکھ رہی ہوں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مجھے آنکھوں سے دیکھ کے باقاعدہ آپ کہہ لو کہ ذلیل کریں، کیونکہ ہر دفعہ لازمی نہیں ہے کہ کوئی لفظ کہا جائے، اکثر نظروں سے پتہ چل جاتا ہے. اگر میں اپنا واقعہ بتاؤں تو میں جب ایک دفعہ فارن ٹرپ پر تھی تو میں وہاں پہ مجھے کبھی کسی نے فیل نہیں کرایا کہ آئی ایم اے ٹرانس پرسن، لیکن جیسے ہی مجھے پتہ چل رہا ہے کہ قطر ایئرپورٹ پہ کہ میں نے اب واپسی والی فلائٹ جو ہے وہ ڈومیسٹک ہوگی، وہاں موجود سارے پاکستانی اس طرح دیکھ رہے تھے کہ پتہ نہیں میں کون سی بلا آ گئی ہوں. تو وہ جو ایک نظروں سے کہہ لیں آپ بندے کو شرمندہ کرا رہے ہوتے ہیں وہ اپنی جگہ پہ. اسٹریٹ ہراسمنٹ بہت زیادہ ہے. اگر آپ کو کہہ لو پبلک ٹرانسپورٹ یوز کرنی پڑتی ہے تو اکثر جو کہ لے ٹرانس پرسنز ہیں وہ یہ کمپلین کرتے ہیں کہ ہم نے میٹرو میں مردوں کی سائڈ پہ کھڑے ہونا ہے کہ عورتوں کی سائڈ پہ کھڑے ہونا ہے، کیونکہ عورتیں کہتی ہیں کہ ساڈے وچ نہ کھلو اور مرد کہتے ہیں کہ مرد پھر آپ کو باقاعدہ ہراس کرتے ہیں. اکثر دفعہ پہ وہ ٹوکن نہیں دیتے یہ کہہ کے کہ بس بند ہے، حالانکہ باقی سب کو وہ ٹوکن مل رہا ہے. اسٹریٹ ہراسمنٹ اپنی جگہ پہ ہے. اس کے علاوہ جو ایک اندر فارم آف وائلنس ہے جو کہ میں نے ابھی ریسنٹلی ایک ریسرچ میں بھی آبزرو کی ہے وہ یہ ہے انٹیمیٹ پارٹنر وائلنس. وی ڈونٹ ٹاک اباؤٹ اٹ بٹ دیر از کہ جی کہ اکثر مرد جو کہ لیے ٹرانسجینڈر پرسنس کے ساتھ انوالو ہوتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کے پاس اور کوئی جگہ نہیں ہے جانے کی، تو دے ایکچولی
abuse them, they extort them in the sense कि तुम मुझे पैसे दो, नहीं तो मैं तुम्हारी वीडियोस लीक कर दूंगा, तुम मुझे पैसे दो या मेरी मर्जी से चलो तो तुम मुतमईन रहो, अदरवाइज़ क्या नाम है वो गोलियां मार देते हैं। लाहौर का वाक़या है, लाहौर में एक ट्रांस पर्सन थी टाउनशिप वाले एरिया में, उसको बाकायदा मुंह के अंदर बंदूक रख के गोली मारी गई थी, ये कह के कि सिर्फ इस लड़ाई पे कि चूँकि उसके जो कह लो मर्द को पसंद नहीं आया कि ये किस तरह कमा रही है। ऑब्वियसली अगर आपको बुरा लगता है किसी का ज़रिया माश तो आप उसको एक अल्टरनेटिव ऑप्शन दें। सादिया, हमें अपने इस माशरे में रहते हुए ख्वाजा सरा को आगे बढ़ाने के लिए, उनको आगे ऐसे रास्ते देने के लिए कि जहाँ कम्युनिटी, जहाँ हमारा माशरा उनको कबूल करे, जहाँ उनके हुकूक पे बात की जाए, कैसे कौन से रास्ते हम जो है ना वो बना सकते हैं उनके लिए? इन इंटरवेंशंस में बस बेसिक सबसे प्राइमरी यही है कि आप हमें वहीं बर्ताव, वहीं सलूक दें जो आप अपने आप के साथ देना पसंद करते हैं। सबसे प्राइमरी या सबसे इनिशियल आएगा ऑब्वियसली फैमिली ऑनरशिप। जो बच्चा घर में ही महफूज रहेगा वहीं बच्चा कल को एक बेहतर के लिए शहरी बन सकता है, क्योंकि आज वो वक्त है कि सोर्स ऑफ इनकम मर्द की हो, औरत की हो या ख्वाजा सरा की हो, घर तो चलाती है ना। तो जब आपको कह लो कि उसको उस तक नहज तक लाने के लिए आपको ख़ुद ऑब्वियसली थोड़ा सा उनको सपोर्ट करना पड़ेगा। अगर अम्मा अब्बा ही अपने बच्चे को अपने घर से ना निकलने दें, माशरा कुछ भी कहता है वो चुपचाप सुन लें, तो वहीं बच्चा कल को एक बहुत अच्छा डॉक्टर, बहुत अच्छा इंजीनियर बन सकता है। क्योंकि मैंने बहुत सारे ट्रांस पर्सन्स देखे हैं जो कि बहुत टैलेंटेड हैं, लेकिन चूँकि उनकी लाइफ में उनको वो सपोर्ट सिस्टम नहीं मिला, वो अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिली, हालांकि दे पुट डबल और इवन 4 times the effort any other person does, लेकिन उसके बावजूद चूँकि the way they look, सिर्फ उस वजह से people don't want to work with them। तो एक वो जो एक नज़रिया है हमें उसको चेंज करने की ज़रूरत है। नज़रिया तभी चेंज होगा जब ऑब्वियसली फैमिली ओनरशिप होगी। कोई ये नहीं कहे कि ये तुम्हारी कम्युनिटी, वो कहे ये मेरा बच्चा है या ये मेरा भाई या मेरी बहन है। तो जब ये वाला ओनरशिप आना शुरू होगी तो ऑब्वियसली एक पॉजिटिव चेंज आएगा। लॉ अपनी जगह है लेकिन लॉ की वीक इम्प्लीमेंटेशन है। अभी तक वो जो कानून है वो फेडरल लेवल पे पास है, वो प्रोविंशियल भी नहीं है। तो ऑब्वियसली एक प्रोविंशियल लेवल पर उसको आने की ज़रूरत है, एक कमेटी बनने की ज़रूरत है कि जो एक्सपीरियंस ट्रांसजेंडर पर्सनस हैं वो बाकायदा उस कमेटी को में शिरकत करें और ऑब्वियसली जो कानून की इम्प्लीमेंटेशन है उसको इंश्योर कराएं, सो दैट लाइक there are no more people who are harassed, abused or violated, because obviously ऐसे मैं ही नहीं कहती कि क्या सही है क्या गलत है, हमें भीख मांगनी चाहिए नहीं मांगनी चाहिए, ये सेक्स वर्क बंद होना चाहिए नहीं होना चाहिए। मैं ये कहती हूँ कि अगर आप ऑब्वियसली माशरे में चेंज चाहते हैं तो उस कम्युनिटी को सपोर्ट करें। हमारी बात इसलिए मत सुने कि आपने हमें जवाब देना है, इसलिए सुने कि आप हमारी बात समझ रहे हो, क्योंकि हम भी उतने इंसान हैं जितने आप हैं। थैंक यू।